کی امتوں کو جو خاص نصیحت ہے ان میں ایک نصیحت جو امت کو بڑی تاکید کے ساتھ تھی فرمایا انتق المحارم اپنے آپ کو حرام کاموں سے بچانا حرام کام کیا شریعت نے کاموں سے منع کیا بس اب میں نے نہیں کرنا دیکھیں والدین کسی کام سے منع کرے انسان سمجھتا ہے کہ میرے خیر پائی والدین میرے خیر پائی استاد اور اپنے بڑے بزرگ اگر کسی کام سے منع کرے انسان رکتا ہے نہیں بڑوں نے منع کیا بھائی جو خالق کی کائنات ہے اور جو سردار تو جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کام سے منع کر رہے ہیں تو ہمیں پھر سوچنا چاہیے کہ اس کام میں ہاتھ ڈالنا کتنا خطرناک کتنا خطرناک اور کتنا برا اور کتنے ہلاکت کا سبب تو فرمایا اتق المحارم شریعت نے جن کاموں کا حکم دیا ان کو چھوڑنا نہیں ان کو چھوڑنا حرام جن سے منع کیا ان میں ہاتھ ڈالنا ان کی طرف قدم بڑھانا حرام تو فرمایا روزے کا مقصد یہ لعلکم تتقون تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ